बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जवाद यूसुफ और आप सबको अपने ऑफिशियल चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। ईरान ने नाज़रीन पूरी दुनिया को नकेल डाल के रख दी है। और पहले सिर्फ गल्फ कंट्रीज की, खलीजी ममालिक की और कुछ ममालिक की ट्रेड के ऊपर उन्होंने पहरादारी शुरू की थी। लेकिन सोचिए, हमने आपको माजी की वीडियोस में भी काफ़ी मर्तबा कहा था, अगर बाबुल मंदब, आबनाए बाबुल मंदब बंद हो गया तो रेड सी, जहां से पूरी दुनिया की ट्रेड गुजरती है, क्या होगा। यमनी हौसी, यमनी मज़ाहिमती तंजीम ने अब एक धमकी दी है, और वो जो कि ईरान से ज़बरदस्ती मनवाने की कोशिशें की जा रही थी, अब ईरान ने पूरी दुनिया के सामने अपनी एक शर्त रख दी, और अगर ईरान की उस शर्त को ना माना गया तो फिर नाज़रीन पूरी दुनिया की जो मईशत है उसको रोक लिया जाएगा, और पूरी दुनिया की मईशत की जो रीढ़ की हड्डी है उस पर पैर रख दिए हैं ईरान ने। अब नाज़रीन कोई ऑप्शन और नहीं बचा अमेरिका के पास, यूरोपीय ममालिक के पास, बरतानिया के पास, इस ऑप्शन के अलावा कि वो इसराइल का साथ छोड़ दें। यूरोपीय ममालिक तो पहले ही इसराइल से पीछे हट चुके हैं, लेकिन नाज़रीन यमनी मज़ाहिमती तंजीम ने भी अब एक शर्त रखी है ईरान को देखते हुए। वो कौन सी शर्त है जिस पर पूरी दुनिया लरज उठी है? फैसला कुन 24 घंटे शुरू हो चुके हैं, और अगर ईरान की उस शर्त को न माना गया तो फिर एक नई जंग शुरू होगी, और इस मर्तबा ये एक माशी जंग हो सकती है। भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ एक खतरनाक मंसूबा तैयार किया है। वो क्या मंसूबा है जिसके तहत भारत पाकिस्तान को प्रेशराइज करने की कोशिश कर सकता है, और पाकिस्तान ने जो रेड लाइन ड्रॉ की हुई है, भारत पाकिस्तान की रेड लाइन को क्रॉस करने की एक नाकाम कोशिश करने वाला है। किस तरीके से करेगा वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन, ईरान ने रिस्पॉन्स जो दिए अमरीकी हमलों को, 3 ममालिक पर बड़े पैमाने पर, हमने आपको अपने पिछले व्लॉग में बताया था कि हमले किए गए। अब नाज़रीन कुछ मजीद मिसाइल्स दागे गए हैं, और इसके साथ साथ जो है कुवैत का एयरपोर्ट, उस पर इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है, और दीगर इराक में, बहरीन में, कतर में सायरन्स बज चुके हैं। सिर्फ यही नहीं, बल्कि इसके साथ साथ नाज़रीन भारत का जो प्लान है, उस प्लान के अलावा अब बाबुल मंदब की जो सिचुएशन है नाज़रीन, वो डिसाइड करेगी कि ये जंग प्रोलॉन्ग होगी या फिर नहीं होगी। आखिर कौन सा ऐसा हथियार है, कौन सी ऐसी शर्त है जो कि रखी गई है ईरान की जानिब से, जिसको मानना अब अमेरिका की, जिसको मानना अब यूरोप की, जिसको मानना अब बरतानिया की, पूरी दुनिया की मजबूरी हो सकता है नाज़रीन। और इसके साथ साथ तुर्किया की जानिब से स्टेटमेंट सामने आ रही है। तुर्किया के सदर रजब तैयब एर्दोगान, मिस्र के अंदर बड़ा एक ज़बरदस्त पॉलिसी चेंज आया है, और मिस्र के अंदर जो पॉलिसी चेंज आया, हमने आपको बताया था, फॉर द फर्स्ट टाइम उन्होंने इसराइल को अपना दुश्मन डिक्लेयर किया है। वो क्या तफसीलात हैं, वो क्या डिटेल्स हैं, वो भी नाज़रीन आगे चलकर आपके साथ शेयर करेंगे। भारत को एक और बहुत बड़ा सरप्राइज मिला है, और कश्मीर के अंदर 3 कश्मीरी मुजाहिदीन ने पूरे भारतीय अफवाज को नत डाल के रख दी है। और सिर्फ ये 3 मर्द मुजाहिद ऐसे थे जिन्होंने 50,000 भारतीय फौजियों को और इजरायली ड्रोन से छुप कर उनको जिस तरह तिगनी का नाच नचाए हैं नाजरीन, हम आपके साथ वो डिटेल्स शेयर करेंगे। 11 से 12 भारतीय फौजियों को भी जहन्नुम वासिल किया है, इजरायली ड्रोन्स भी मार गिराए हैं, और ये 3 मर्द मुजाहिद अभी तक पकड़े या क्या डिटेक्ट तक नहीं हो सके कि ये कहाँ से आते हैं, कार्रवाइयाँ करते हैं। तो नाजरीन, इस हवाले से कुछ अहम तफसीलात है वो भी आगे चलकर आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले नाजरीन, जो गजा है, फलस्तीन है, फलस्तीन एक आज़ाद रियासत के तौर पर देखना चाहते हैं, यूरोप भी देखना चाहता है, और पाकिस्तान भी देखना चाहता है, और अब वो उम्मीद एक्चुअली फिर से जोर पकड़ने लगी है। वो उम्मीद जिंदा होती हुई दिखाई दे रही है। क्यों? इसलिए कि ईरान और इसराइल की पहले 12 रोजा जंग हुई, अमेरिका उस जंग में शामिल था। उसके बाद नाज़रीन अब जो जंग हुई है, उस जंग ने, फैसला कुन जंग ने बहुत सी बातें वाजे कर दी, और उनमें एक बात तो ये है कि ईरान झुकेगा नहीं, बिकेगा नहीं, और गजा के मामले पर कभी भी ईरान को मनाया नहीं जा सकता।
اور ایران نے اپنی پروکسیز کو جس طریقے سے اسٹرانگ کیا، اس کے بعد ناظرین ان کی پروکسیز کو جس طریقے سے کاؤنٹر کیا، شام کے اندر جس طریقے سے ان کی حکومت، ان کی پروکسیز کی حکومت کو گرایا گیا، یمنی حوثیوں کو جس طریقے سے، یمنی مزاحمتی تنظیم کو جس طریقے سے کمزور کیا گیا، لبنان کے اندر مزاحمتی تنظیم کو جس طریقے سے کمزور کرنے کے لیے ان پر مسلسل حملے کیے گئے، غزہ کے اندر فلسطینی مزاحمتی تنظیم کو جس طریقے سے کمزور کرنے کی کوشش کی گئی، ڈسپائٹ آف آل دیٹ ایفرٹس ایسا لگ رہا تھا کہ ایران بڑا کمزور ہو چکا ہے، لیکن اس جنگ نے ٹوٹلی سچویشن تبدیل کر دی۔ سچویشن کیسے تبدیل ہوئی ناظرین؟ سچویشن ایسے تبدیل ہوئی کہ اس جنگ کے بعد ایک بات واضح ہو گئی کہ ایران کو انڈر ایسٹیمیٹ کیا گیا تھا۔ اب ایران نے اسرائیل کے سامنے اور پوری دنیا کے سامنے شرائط رکھ دی ہیں، وہ شرائط اور وہ نکات جو کہ زبردستی ایران سے منوانے کی کوششیں کی جا رہی تھی، اب ایکچولی ایران نے پوری دنیا کے سامنے ایک شرط رکھی ہے، اور یمنی مزاحمتی تنظیم بھی ریڈی ہو چکی ہے۔ کس لیے؟ باب المندب، آبنائے باب المندب کو بند کرنے کے لیے۔ ناظرین، یمنی مزاحمتی تنظیم نے اپنی تیاری مکمل کر لی ہے، ایران کی جانب سے ان کو سپورٹ بھی کی جا رہی ہے، اور آبنائے باب المندب اگر بند ہو گیا تو پوری دنیا کی معیشت رک جائے گی۔ ایک جو شرط رکھی گئی ہے، وہ شرط کیا ہے؟ وہ شرط یہ ہے کہ غزہ سے اسرائیلی فوجیوں کو نکلنا ہوگا، اگر یہ نہیں نکلیں گے تو پھر یمنی مزاحمتی تنظیم باب المندب کو بند کر دے گی اور پوری دنیا کی ٹریڈ رک جائے گی، کیونکہ ریڈ سی سے گزر کر جاتی ہے ٹریڈ، اور اس طریقے سے پوری دنیا اکنامک کولیپس کی طرف بڑھے گی، اکنامک کولیپس ہو جائے گا، جو معاشی استحکام ہے وہ کہیں پر بھی قائم نہیں رہ پائے گا، پوری دنیا کے اندر ہمیں ایک ڈاؤن فال دکھائی دے گا، اکانومی کولیپس کرتی ہوئی دکھائی دے گی۔ مہنگائی، کیونکہ تیل، پیٹرولیم کی مصنوعات، اور یہ صرف ان کی نہیں بلکہ کسی بھی گڈز کی جو ہے وہ ٹریڈ نہیں ہو سکے گی۔ 80 to 90% ٹریڈ ابھی جو ورلڈ ٹریڈ ہو رہی ہے وہ پانی کے تھرو ہو رہی ہے، سمندری تجارت ہو رہی ہے، تو اگر وہی سمندری تجارت رک گئی تو پھر ٹریڈ کیسے ہو پائے گی؟ کیونکہ وہاں پر وزن بھی اس سے زیادہ جو ہے نہیں، نہ ایئر میں اتنا وزن ٹریول کر کے لے جایا جا سکتا ہے، اور نہ زمینی اتنا وزن ٹریول کر کے لے جایا جا سکتا ہے، اور پھر پہاڑیوں کے اندر اور مختلف جگہوں پر ویٹ کو اور گڈس کو لے کر جانا بھی پاسبل نہیں ہوتا۔ دیٹ از دا ریزن سمندری تجارت جو ہے وہ 80 to 90% اس وقت ہو رہی ہے، اور اگر وہ رک گئی تو پھر پوری دنیا کی جو معیشت ہے اس کی گردن دبوچ لی جائے گی، اینڈ دیٹ از واٹ ایران از پلاننگ ٹو ڈو۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، یہ اب آپشن دے دیا گیا اور پوری دنیا اس وقت پریشان ہے، امریکہ اس وقت پریشان ہے، امریکہ نے نیتنیاہو کو ننگی گالیاں تک نکالیاں، تلخ کلامی تک کی کہ سب کچھ اس کی وجہ سے ہوا ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ ناظرین کیا ہوتا ہے۔ باب المندب اگر بند ہو گیا تو پھر ایک اور تباہی کے لیے آپ سب تیار رہیے گا، اور اس مرتبہ یہ تباہی صرف اس کے اثرات پاکستان تک، بھارت تک، بنگلہ دیش، افغانستان تک نہیں بلکہ پوری دنیا تک پھیلیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین اگر ہم دیکھیں تو بھارتی ریاست، بھارت نے ایکچولی جو پلان تیار کیا پاکستان کے خلاف، پاکستان کی ریڈ لائن کو عبور کرنے کا، وہ پلان کیا ہے؟ بھارتی ریاست ہماچل پردیش، اس کے گورنر نے پاکستان کو بنجر بنانے کے لیے ایک منصوبے کا اعلان کیا۔ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ پانی ہماری ریڈ لائن ہے، ہم نے بھارت کو بارہا یہ کی، لیکن نہیں، وہ کھلواڑ کر رہے ہیں، وہ چھیڑ کر رہے ہیں، تو دریائے چناب سے ایک سرنگ نکال کر پانی کو بیاس میں منتقل کرنے کی ایکچولی یہ کوشش کر رہی ہیں، تاکہ پاکستان کا پانی مکمل طور پر بند ہو جائے۔ لیکن اگر وہ یہ کرنا چاہتے ہیں کر لیں، اس کے بعد جو ان کو رسپانس دیا جائے گا اور جو اس بات کا جواب دیا جائے گا ناظرین، پھر ہم سے کوئی شکایت نہیں کرنی ہے، ہم انہیں ایڈوانس میں یہ بتا رہے ہیں۔ صرف یہ نہیں ناظرین، بلکہ جو 3 کشمیری مجاہدین نے نکیل ڈال کے رکھ دیا، نت ڈال کے، اور تیغنی کا ناچ جو نچایا بھارتی فورسز کو، 3 کشمیری آزادی پسند مجاہدین نے مقبوضہ کشمیر کے 3 کلومیٹر پر محیط جنگل میں ناظرین جاری محاصرے کے دوران تقریباً 50,000 بھارتی فوجیوں اور جدید اسرائیلی ڈرونز کو بے بس کر کے رکھ دیا ہے، اور یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ 11 دنوں میں 12 سے زائد جو بھارتی اہلکار ہیں ان کو جہنم واصل کیا گیا، اور صرف یہ نہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ 2 اسرائیلی ڈرونز کو بھی مار گرائے۔ یہ ہمیں اب اسرائیل اور بھارت کا جو نیکسس ہے وہ بالکل واضح طور پر دکھائی دے رہا ہے، اور بھارت نے مزید فوجی دستے اب اس جنگل کے اندر تعینات کر دیے ہیں۔ یہ ان کی بے بسی کا عالم ہے جو کشمیری مجاہدین سے نہیں لڑ پا رہے، اور یہ آپریشن سندور 2 کی دھمکیاں دیتے ہیں اور پاکستان کے خلاف آنے کی باتیں کرتے ہیں۔ آ جائیں، ان کا شوق پورا کر دیں گے ناظرین۔ فی الوقت یہ ڈیولپمنٹ تھی، جیسے کوئی مزید ڈیولپمنٹ آتی ہے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ نگہبان۔